زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے۔ اختر قادری خلد میں چل دیے، خلد وا ہے ہر ایک قادری کے لیے۔ عالم اسلام کی باوقار شخصیت، جانشین حضور مفتی اعظم ہند، قاضی القضاء فی الہند، حضور تاج الشریعہ، حضرت علامہ مفتی محمد اختر رضا خان قادری ازہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ثانۂ ارتحال اس دور پرفتن میں ایک عظیم خسارہ ہے۔ حضرت کی شخصیت اہل سنت والجماعت پر خدا کی رحمتوں کی طرح سایہ فگن تھی۔ آپ کے دیدار سے پیاسی آنکھوں کو سیرابی ملتی تھی، آپ کی لبکشائی سے متلاشیان حق کو طمانیت قلب حاصل ہوتی تھی۔ حضرت کے وصال پرملال پر عالم اسلام سوگوار ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے و طفیل حضرت کے درجات بلند فرمائے، اور حضرت کے صدقے ہماری مغفرت فرمائے۔ خلیفہ حضور تاج الشریعہ، داماد حضور صدر العلماء محدث میرٹھی، حضرت علامہ مفتی سید مسعود علی نوری مدظ اللہ العالی و نبیر حضور صدر العلماء خلیفہ حضور وارث پنجتن حضرت مولانا سید غلام محی الدین کاظمی قادری کی جانب سے جملہ خانوادہ رضویہ، خصوصاً شہزادہ حضور تاج الشریعہ حضرت علامہ اسجد رضا خان قادری دامت برکاتہم العالیہ کی خدمت میں تعزیت پیش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی خانوادہ اعلیٰ حضرت کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔